سن ذرا اے ابن قاسم بھیڑیوں کی قید میں, سن ذرا اے ابن قاسم بھیڑیوں کی قید میں, کہہ رہی ہے تم سے کیا امت کی بیٹی عافیہ. سن ذرا اے ابن قاسم بھیڑیوں کی قید میں, کہہ رہی ہے تم سے کیا امت کی بیٹی عافیہ. خون روتی ماں بہنوں کو سستا دیکھ کر, خون روتی ماں بہنوں کو سستا دیکھ کر, کب تلک یوں ہی دعاؤں پر کرو گے اکتفا. خون روتی ماں بہنوں کو سستا دیکھ کر, کب تلک یوں ہی دعاؤں پر کرو گے اکتفا.